चलो तो अब आते हैं हम दूसरे जुज़ की तरफ, जो कि हमें बताया गया है कि बज़रिया तजज़ी आपने ये मुसावात हल करनी है, जो कि है 3y2 बराबर है y इंटू वाई माइनस 5। इसको हल करने का तरीका ये है कि पहले आपने इस मुसावात को दो दर्जे की न्यारी शक्ल में लेकर आना है। तो उसके लिए आपने ये जो y है इसको अंदर ज़रब करवा देना है। तो आपके पास आ जाएगा 3y2 बराबर y2, क्योंकि y से ज़रब होकर उसकी पावर जम हो जाएंगी तो ये y2 बन जाएगा। अब इस y को -5 से ज़रब करेंगे तो ये -5y आ जाएंगे। फिर आपने क्या करना है कि बराबर के बाद वाली जो वैल्यू है इसको आपने उठा के बराबर से पहले ले आना है। तो ये आ जाएगा 3y2 जमा का y2 है, जब ये इधर आएगा तो -y2 हो जाएगा, और ये -5y इधर आकर जमा के 5y हो जाएंगे और बराबर आएगा 0 के। तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे 3y2 -y2 है, तो यहाँ से आप इसको अगर तफरीक करते हैं तो ये बचेंगे 2y2 और बराबर जमा 5y, फिर बराबर क्या आएगा 0 के। यहाँ से भी हम देख रहे हैं कि कॉमन निकाला जा सकता है। y जो है वो दोनों में मौजूद है, y की जो कम वैल्यू है वो ये दी गई है, इसको आपने बाहर कॉमन निकाल लेना है। तो y जब कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पे बचेगा 2y जमा 5 और बराबर है किसके 0 के। यहाँ से भी ये दोनों फैक्टर जो हैं वो 0 के बराबर आ गए हैं। तो अब हमने क्या करना है, ये y को आपने 0 के बराबर अलहदा कर लेना है। तो एक y की ये वैल्यू आ जाएगी, फिर दूसरा ये वाला जो हिस्सा है 2y जमा 5 बराबर है 0, ये भी आपने हल करना है। तो इसके लिए आप जमा 5 को बराबर के बाद ले जाएंगे, तो यहाँ पे 2y बराबर हो जाएगा -5 के। हम देख रहे हैं कि मुतगैर के साथ जो है वो क्या है तकसीम, सॉरी 2 जो है वो ज़रब हो रहा है, तो इसको आपने तकसीम करवा देना है। यानी आप क्या करेंगे, इस 2y बराबर -5 से y की कीमत निकालने के लिए 2 से क्या कर देंगे तकसीम, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास y की जो दूसरी वैल्यू आ जाएगी वो है -5/2। तो इस तरह आपके पास ये भी बज़रिया तजज़ी हल होकर y की कीमतें जो है वो हासिल हो जाती हैं। तो अब आते हैं हम तीसरे जुज़ की तरफ, जो कि हमें दिया गया है 4 - 32x और वो बराबर है 17x2 के। तो पहले नंबर पे हम इसको 0 के बराबर बनाएंगे। उसके लिए हमने ये सारी रकम जो है बराबर से पहले वाली वो राइट साइड की तरफ ले जानी है। तो ये आएगा 17x2 और ये माइनस के 32x इधर आकर क्या हो जाएंगे जमा के 32x, और ये जमा के 4 इधर आकर हो जाएंगे -4 और बराबर आ जाएगा 0। फिर हम देख रहे हैं कि ये जो 17x2 है इसको आपने ज़रब करवा देना है -4 के साथ। तो आपके पास 17 को जब आप 4 से ज़रब करवाते हैं तो ये बन जाएगा माइनस जो है वो 68x2। फिर हमें यहाँ पे 2 रखने चाहिए 32x की जगह, जिनका हासिल ज़रब -68x2 है, और उनका फ़र्क लिया जाए तो वो 32x आ जाएगा। वो कामन भी आपके जहन में आ जाएंगे। यानी 34x को जब आप ज़रब करवाते हैं 2x से तो वो 68x2 बनता है। आपने इनको ज़रब करवाया तो वो बन गया 68x2। हमने माइनस को बनाना है, इन दो में से एक रकम आप माइनस करेंगे। वो इधर देखेंगे अगर x के साथ जमा में हमें फ़र्क चाहिए तो फिर बड़ी रकम जमा की रखेंगे और छोटी के साथ माइनस लगा देंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे थे कि जमा में चाहिए था, छोटी रकम हमने माइनस कर दी, तो ये बन जाएगा 68x2 और इनका फ़र्क लिया जाए तो वो बनता है 32x। तो ये 2 रकमें हैं जो इस मुसावात को तजज़ी के लिए दुरुस्त कर सकती हैं। तो आपने लिखना है 17x2, अब 32 की बजाय हम लिखेंगे जमा 34x और -2x -4 बराबर है 0। 4 रकमों में जुमला तब्दील हो जाएगा तो आपने इनके जोड़े बना लेने हैं। यहाँ से आपको जो कॉमन नज़र आ रहा है वो है 17x और बाकी जो है वो बचेगा x जमा 34 को ये 17 तकसीम करेगा तो 2 आ जाएगा। फिर यहाँ से माइनस भी कॉमन आ रहा है और साथ 2 भी कॉमन आ रहा है।
تو باقی آپ کے پاس بچے گا x، یہ مائنس کامن لینے سے یہ نفی کی علامت جمع میں تبدیل ہو جائے گی، 2 جو ہے وہ اس 4 کو تقسیم کرے گا تو 2 آ جائیں گے اور برابر ہے 0 کے۔ تو اس میں جو بریکٹ والا حصہ ہے وہ بالکل برابر ہے، تو اس کو آپ نے مشترک لے لینا ہے، اجزاء ضربی بن جائے گا، اور جو کامن لیے تھے ان سے بھی ایک اجزاء ضربی آ جائے گا جو کہ 17x - 2 ہے، دونوں ہی 0 کے برابر ہیں۔ علیحدہ علیحدہ ان کو آپ نے 0 کے برابر کر دینا ہے، یعنی x جمع 2 برابر ہے 0، اور یہاں سے 17x - 2 برابر ہے 0 کے۔ ادھر سے آپ جمع 2 کو برابر کے بعد لے جائیں گے تو x جمع 2 جو ہے وہ برابر آئے گا، جب آپ اس کو ادھر لے جائیں گے تو یہ جمع 2 کی بجائے یہاں پہ آ کر یہ -2 بن جائے گی۔ تو اس طرح آپ کے پاس یہ x کی ایک قیمت آ جائے گی۔ ادھر سے بھی آپ نفی 2 کو برابر کے بعد لے جائیں گے تو یہ بن جائے گا 17x برابر ہے -2، ادھر آ کر جمع 2 ہو جائیں گے، پھر 17 سے دونوں طرف تقسیم کروا دینا ہے، کیونکہ جس متغیر کی قیمت نکالنی ہو اس کے ساتھ اگر کوئی عددی سر ضرب ہو رہا ہے تو اسی سے دونوں طرف تقسیم کروا دیتے ہیں۔ x برابر آ جائے گا 2/17 کے۔ تو اس طرح آپ کے پاس یہ جو سوال نمبر 2 کا تیسرا جز تھا وہ مختصر ہو جائے گا، بذریعہ تجزی اس کی جو ہے وہ قیمت جو ہے وہ نکل آئے گی۔ چلو آتے ہیں اب ہم چوتھے جز کی طرف، جو کہ ہمیں دیا گیا ہے x2 - 11x برابر ہے 152 کے۔ تو اس کو بھی ہم معیاری شکل بنانے کے لیے 152 کو ادھر لے آئیں گے تو یہ بنے گا x2 - 11x، یہ جمع کے 152 ہے تو ادھر آ کر کیا ہو جائیں گے -152 برابر ہے 0 کے۔ تو تجزیہ کرنے کے لیے x2 کو مستقل قیمت سے ضرب کروا دیں گے جو کہ -152 دی گئی ہے، تو یہ ضرب ہونے سے بن جائے گا -152x2، جب یہ 2 رقمیں ضرب ہو جائیں گی۔ تو ان کے لیے اب ہمیں -11x کی جگہ 2 رقمیں چاہیے جن کا حاصل ضرب -152x2 ہے، اور جو باقی بچے وہ -11x ہو۔ تو اس کے لیے آپ نے 152 کی جو ہے وہ تجزیہ کر لینی ہے۔ اگر آپ کے مائنڈ میں وہ 2 عدد نہیں آ رہے تو 2 سے تقسیم ہو سکتا ہے، 2 7 کیا آئے گا 14، اور یہاں پہ آ جائیں گے 6، 12 جو ہے وہ 2 سے تقسیم کریں گے 6 آ جائے گا۔ پھر ہم یہاں سے 2 سے اس کو تقسیم کرتے ہیں تو کیا آئے گا 2 3 6، اور یہاں سے 1 بچے گا 16 ہو جائیں گے، اور 2 8 16۔ تو یہاں پہ 4 بنے، 4 اور 38 کا فرق 11 نہیں بن رہا، تو اس کو مزید ہم تقسیم کریں گے، 2 آئے گا تو یہاں پہ یہ بن جائیں گے 19۔ تو یہاں پہ دیکھیں 2 کو 2 سے ضرب کریں گے 4 آئے گا، 4 کو 2 سے ضرب کریں گے 8 آئے گا، 8 اور 19 ضرب ہو کر 152 ہو جائیں گے، اور 8 اور 19 کا فرق 11 بھی آتا ہے، تو ہمیں 2 عدد مل گئے 19x اور 8x۔ ہمیں اگر نفی میں یہاں پہ فرق چاہیے تو بڑی رقم کے ساتھ نفی لگا دیں تو یہ بنے گا -152x2، اور ان کا جو فرق ہے وہ آتا ہے -11x۔ تو لہٰذا جو درست 2 ویلیو ہیں وہ ہے -19x اور جمع 8x، وہ اس جگہ درج کر دینی ہے۔ تو یہ بنے گا x2 - 19x جمع 8x -152 برابر ہے 0 کے۔ ان کے جوڑے بنا لینے ہیں۔ یہاں سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ x کامن ہے، باقی بچے گا x - 19، اور یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 8 کامن ہے اور باقی بچے گا x۔ 152 کو جب آپ 8 سے تقسیم کرتے ہیں تو یہ 19 آ جائے گا، برابر ہے 0 کے۔ اب ان دونوں میں سے جو بریکٹ والا حصہ ہے وہ کامن لینا ہے، یعنی x - 19 اور x جمع کیا آئے گا 8 برابر ہے 0 کے۔ اب دونوں ہی 0 کے برابر ہے تو آپ نے ان کو علیحدہ 0 کے برابر کر دینا، x - 19 برابر 0 اور x جمع 8 برابر ہے 0 کے۔ یہاں سے -19 کو برابر کے بعد لے جائیں گے تو x برابر ہو جائے گا 19، اور یہاں سے اگر آپ جمع 8 کو ادھر لے آتے ہیں تو کیا بنے گا x برابر ہے -8 کے۔ تو اس طرح آپ کے پاس جو ہے وہ ویلیو آ جائے گی x برابر -8 اور x برابر 19، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی آپ کی کوشچن نمبر 2 جو ہے ایکسرسائز 1.1 کا، بذریعہ تجزیہ آپ نے کیسے ان کو حل کرنا ہے۔ تو یہ 4 سوال کر لیں، آپ کو انشاءاللہ تجزیہ کا عمل بھی اچھی طرح آ جائے گا، اور ساتھ جو 1/1 سے شارٹ سوال آنے کا چانس ہوتا ہے وہ انہی میں سے ہی انشاءاللہ آ سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی۔ اگر پسند آئی ہے تو آپ نے
جو ہے وہ اس کا لائک ضرور کرنا ہے، اور اگر جو نیو وزٹر ہیں ان کے لیے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں، تاکہ اگلی جو آنے والی ویڈیو ہیں وہ آسانی سے آپ کے پاس جو ہے وہ پہنچ سکیں۔